प्यारे दोस्तों, बेशक जिस जगह की तामीर ही जिन्नातों ने की हो और जो मुसलमानों का किबलाए अव्वल हो, जहाँ कई पैगंबर, कई अजीम हस्तियाँ मदफून हों, ऐसी जगह अगर आज तक इजरायली यहूदियों को नहीं मिल पाई, हालांकि उन्होंने सालों की कोशिश की और अब तक करते आए हैं, जबकि मुकाबला भी निहत्थे फ़लस्तीनी मुसलमान कर रहे हैं और हथियारों से लैस ये इसराइली हैं, मगर फिर भी अपने मकसद में कामयाब नहीं हो पाए। और दोस्तों, अभी तक के मौजूदा हालातों को अगर आप देख रहे होंगे कि फ़लस्तीन और इजराइल की जंग कैसे छिड़ चुकी है। इजराइल लगातार बमबारी कर रहा है। हालांकि आपने सुना होगा कि 8 अक्टूबर की सुबह को हमास नाम के एक ग्रुप ने इजराइल के ऊपर 20 मिनट में 5000 रॉकेट डाल दिए। इजराइल की इतनी बड़ी फौज होने के बावजूद, इतना पावरफुल देश होने के बावजूद, इतना पावरफुल सिस्टम होने के बावजूद भी वो इस मामले को बिल्कुल भी भांप नहीं सके। यानी कि इजराइल की इंटेलिजेंस ने बिल्कुल भी इसका नहीं सोचा था कि हमास जैसा छोटा सा ग्रुप उनकी नींदें हराम कर देगा। प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसे फुटेज के बारे में बताने वाले हैं कि आपको मालूम है कि मस्जिद अक्सा रात को खाली क्यों करवाई जाती है, कौन से फरिश्ते यहाँ पर पहरा देने आते हैं, सीसीटीवी कैमरा में जब देखा गया तो इसमें क्या नज़र आया। सीसीटीवी कैमरा की फुटेज देखकर आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। तो दोस्तों, मस्जिद अक्सा को इसराइल भी क्यों पाना चाहता है और अभी तक ये अपने मकसद में कामयाब क्यों नहीं हो पाया, इसके बावजूद कि इन हथियार लैस इसराइलियों का मुकाबला निहत्थे फ़लस्तीनी मुसलमानों से है। तो दोस्तों, इसकी एक ही वजह नज़र आती है, और दोस्तों वो वजह ये है कि अल्लाह ताला इस घर की हिफाजत खुद करता है और फरिश्ते यहाँ पर पहरा भी देते हैं। दोस्तों, इस बात को बहुत ही कम लोग जानते होंगे कि मस्जिद अक्सा को रात के वक्त खाली क्यों करवा दिया जाता है और किसी को वहां आने और रात में रुकने की इजाज़त नहीं दी जाती। ये वो जगह है जिसे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जिन्नातों के ज़रिए बनवाया था, जिसे यहूदी हैकल सुलेमानी के नाम से जानते हैं। और यही वो पाक मकाम है जहां हज़रत मरियम सलामुल्लाह अलैहा के बदन पाक में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम थे और जिब्राइल अलैहिस्सलाम रोज़ उनके लिए जन्नत से खाना लेकर आया करते थे। और यही वो मुक़द्दस और पाक जगह है जहां मेराज के लिए हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी मस्जिद नबवी से एक ही रात में मस्जिद अक्सा तक तशरीफ़ ले आई और फिर यहाँ से मेराज का सफ़र शुरू हुआ। दोस्तों, मुसलमानों के इस मुक़द्दस मकाम में ऐसा कुछ हो चुका है जिसका सोचना भी इंसानी अक्ल के लिए दुश्वार है। दोस्तों, रात को इसको खाली करने की वजह यह है कि कुछ सालों पहले की बात है, एक शख्स जो मस्जिद की निगरानी और दूसरे कामों को किया करता था और रमज़ान के महीने में अक्सर इबादत के लिए मस्जिद अक्सा में ही रहता था। एक दिन वो मस्जिद में बिल्कुल अकेला था और इबादत के बाद लगभग रात के 10 बजे वो वापस जाने लगा और मस्जिद के दरवाजे को बंद कर दिया तो उसे अंदर से किसी की आवाज़ आने लगी। उसने गौर किया तो वो कुरान पाक की तिलावत की आवाज़ थी। उसने दरवाज़ा खोला, अंदर जाकर जब देखा तो मस्जिद बिल्कुल खाली थी और उसके अलावा कोई भी वहाँ पर मौजूद नहीं था। तो फिर दोस्तों, आवाज़ आखिर किसकी थी और कौन तिलावत कुरान पाक कर रहा था? वो वापस मुड़ा और दरवाजे को बंद कर दिया तो उसने क्या देखा, फिर तिलावत कुरान पाक की वही आवाज़ सुनी। उसने फ़ौरन दरवाज़ा खोला, अंदर जाकर देखा, मगर ना ही वहाँ कोई मौजूद था और ना ही कोई तिलावत कुरान पाक कर रहा था। उसने दरवाज़ा फिर से बंद किया तो आवाज़ दोबारा आने लगी। वो पहले तो डर गया, फिर दरवाज़ा खोलकर देखा और फिर अच्छी तरह से मस्जिद का एक एक कोना छान मारा, मगर उसे वहाँ पर कोई शख्स ना मिला। उसका कहना था कि उस रात वो डरकर घर वापस आ गया, मगर अगली रात फिर उसके साथ ऐसा ही हुआ। उसको समझ नहीं आ रहा था कि आखिर ऐसा कौन है, किसकी तिलावत की आवाज़ आ रही है, मगर वो खुद दिखाई नहीं देता। अगले रोज़ उसने मस्जिद के सिक्योरिटी अमले को बताया।
انہوں نے کہا پریشانی کی کوئی بات نہیں ہے، ہم ابھی سیکیورٹی کیمرے کی ریکارڈنگ چیک کر لیتے ہیں تاکہ تمہارا وہم دور ہو جائے۔ دوستو، جب انہوں نے رات کے وقت کیمرے کی ریکارڈنگ دیکھی تو ان کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ وہ دیکھتے ہیں کہ ایک نورانی سفید کپڑوں میں بزرگ ہیں اور وہ نور سے جیسے نہائے ہوئے ہیں اور قرآن پاک کی تلاوت میں مشغول ہیں۔ ان کے جسم کے آس پاس نور ہی نور ہے، بلکہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ نور کا جسم ہے، کیونکہ ان کی روشنی سے پوری مسجد کا احاطہ روشن تھا۔ پھر دوستو، انہوں نے بہت سی راتوں کی ریکارڈنگ چیک کی تو لگ بھگ سبھی میں ایسا ہی کچھ پایا گیا، بلکہ ایک ریکارڈنگ میں تو ایک سے زیادہ نورانی مخلوق نماز پڑھتی ہوئی دکھائی دی۔ یہ ساری بات امام مسجد اور انتظامیہ کو بتائی گئی اور CCTV فوٹیج دکھائی گئی، تو انتظامیہ اور امام مسجد نے یہ فیصلہ کیا کہ رات کے وقت میں مسجد خالی رکھی جائے تاکہ فرشتے اپنی عبادت کھل کر سکیں۔ اس کے بارے میں ایک عالم کا یہ بھی کہنا تھا کہ اب اسرائیلی نہتے مسلمانوں سے مسجد نہ لے پائے تو یقیناً اللہ پاک اپنے فرشتوں کے ذریعے اپنے گھر کی حفاظت فرما رہا ہے، تبھی آج تک یہودی مسجد اقصیٰ پر قابض نہیں ہو پائے ہیں۔ دوستو، اسی طرح معراج کے عظیم سفر میں ایک واقعہ رونما ہوا جو کہ ایک پادری نے بیان کیا، اور وہ مسجد اقصیٰ کا بہت بڑا پادری تھا۔ اس نے کہا کہ میری عادت تھی، میں ہر رات سونے سے پہلے مسجد کے تمام دروازے بند کر دیا کرتا تھا۔ اس رات میں نے تمام دروازے بند کر دیے، لیکن بہت کوشش کے باوجود ایک دروازہ بند نہ ہو سکا۔ میں نے اپنے کارندوں اور تمام حاضرین سے مدد لی، سب نے اپنا پورا زور لگایا مگر دروازہ نہ ہلا۔ بالآخر میں نے بڑھئی کو بلایا تو انہوں نے اسے دیکھ کر کہا کہ اوپر کی عمارت نیچے آ گئی ہے، اب رات میں کچھ نہیں ہو سکتا، صبح ہی دیکھیں گے۔ لہٰذا ہم دروازے کے دونوں کواڑ کھلے چھوڑ کر واپس چلے آئے۔ صبح ہوتے ہی میں واپس وہاں آیا تو دیکھا کہ دروازہ تو بالکل ٹھیک ہے، مسجد کے پتھر پر سوراخ ہے اور سواری کے جانور باندھنے کے نشان اس میں نظر آ رہے ہیں۔ یہ منظر دیکھ کر میں سمجھا کہ آج کی رات کافی کوششوں کے باوجود دروازے کا بند نہ ہونا اور پتھر میں سوراخ کا پایا جانا اور اس سوراخ میں جانور باندھنے کا نشان موجود ہونا حکمت سے خالی نہیں۔ میں نے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ آج رات دروازے کا کھلا رہنا صرف نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تھا۔ یقیناً اس نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد اقصیٰ میں نماز پڑھی۔ دوستو، معراج نبوی صلی اللہ علیہ وسلم اصل میں معراج بندگی ہے۔ عظمتوں اور رفعتوں کے اس سفر میں اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب بندے اور رسول کو انگنت انعاماتوں اور اعزازات سے نوازا۔ بے شک معراج اتنا بڑا واقعہ ہے کہ اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مقام کعبہ قوسین پر فائز کیا گیا تھا، اور وہ اپنی اس انتہا کو پہنچا کہ ہمیں اس کا ادراک حاصل ہو سکا۔ نہ شعور فاصلے مٹتے گئے، دوریاں ختم ہوتی گئیں، حجابات اٹھتے چلے گئے۔ درجات کے اس عظیم و شان بلندی پر جب جلوائے افروز ہو کر بھی عجیزی اور انکساری کا پہراہن اس رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے باعث اعزاز بنا رہا۔ قرائے ارضی پر واپسی ہوئی تو سہائے لامکاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا بشری و تہذیبی وجود سلامت تھا۔ تمام عبادات اور احکامات ایسے ہیں جو اس زمین پر اتارے گئے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے نماز کا خصوصی معاملہ فرمایا کہ اس نے اپنے محبوب کو اپنے پاس بلا کر عنایت فرمایا اور نماز کے معاملے میں اپنے حبیب کی بات برابر مانی۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر معراج کی رات 50 نمازیں فرض کی گئیں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بار بار کہنے پر کہ امت کمزور ہے، ان میں کمی کی گئی، یہاں تک کہ 5 نمازیں کر دی گئیں۔ پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ندا آئی کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میرا فیصلہ بدلا نہیں جاتا، اور بے شک آپ اور آپ کی امت کے لیے ان 5 نمازوں کے ساتھ ساتھ 50 نمازوں کا ثواب ہے۔ سبحان اللہ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں،
نماز مومنین کی معراج ہے، نماز تحفہ معراج ہے۔ ایمان کے بعد شریعت کا پہلا حکم نماز ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلی بار جس وقت وحی اتری اور نبوت کریمہ ظاہر ہوئی، اسی وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے با تعلیم جبرائیل نماز پڑھی، اور اس دن تعلیم حضور اقدس ام المومنین خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا نے بھی نماز پڑھی۔ دوسرے دن حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھی کہ ابھی سورہ مزمل بھی نازل نہ ہوئی تھی۔ تو دوستو، ایمان کے بعد پہلا حکم نماز ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں 5 وقت کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے دلوں کو ایمان کی روشنی سے سرشار کر دے۔ آمین یا رب العالمین۔